अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। ज़लज़लों की कसरत का सबब सवाल किया गया है। बहुत सारे ममालिक ज़लज़लों का शिकार हैं, मसलन तुर्की, मेक्सिको, ताइवान, जापान वगैरह। तो क्या ये किसी चीज़ पर दलालत करते हैं? रहनुमाई फरमा दें। अल-जवाब बिऔनिल वहाब। बिलाशुबा अल्लाह सुब्हानहु व तआला अपने फ़ैसले में अलीम व हकीम है, और इसी तरह वो शरीयत और अहकाम में भी अलीम व हकीम है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला जो चाहे अपनी निशानियों को पैदा फरमाता है और उसे अपने बंदों की तखवीफ़ और डर और नसीहत और इबरत का सामान बनाता है, और उन्हें उन पर जो अहकामात वाजिब किए हैं उनकी याद दहानी कराने का बायस बनाता है। और इसी तरह इसमें उन्हें शिरक से बचने की तहज़ीर और इस बात का इशारा होता है कि वो उसके हुक्म की मुखालिफत न करें और जिससे रोका गया है उसके मुर्तकिब न ठहरें। जैसा कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपने इस फरमान में ज़िक्र किया, जिसका तर्जमा कुछ यूँ है: हम तो लोगों को डराने के लिए ही निशानियाँ भेजते हैं। सूरतुल इसरा आयत नंबर 59। एक और मुकाम पर इरशाद फरमाया, आन करीब हम उन्हें अपनी निशानियाँ आफाक आलम में भी और ख़ुद उनकी अपनी ज़ात में भी दिखाएंगे, यहाँ तक कि उनके लिए वाज़े हो जाएगा कि हक़ यही है। क्या आपके रब का हर चीज़ पर वाकिफ़ और आगाह होना काफ़ी नहीं? सूरतुल फुस्सिलत आयत नंबर 53। और एक और जगह पर इरशाद फरमाया, आप कह दीजिए कि वो अल्लाह इस पर भी कादिर है कि तुम पर कोई अजाब तुम्हारे ऊपर से भेज दे या तुम्हारे पांव तले से, ये कि तुमको गिरोह गिरोह करके सब को टकरा दे और तुम्हारे एक को दूसरे की लड़ाई का मज़ा चखा दे। सूरतुल अनआम आयत नंबर 65। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने अपनी सही बुखारी में जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हुमा से बयान किया है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, जब ये आयत नाजिल हुई, आप कह दीजिए कि वो अल्लाह इस पर भी कादिर है कि तुम पर कोई अजाब तुम्हारे ऊपर से भेज दे। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, मैं तेरे चेहरे की पनाह में आता हूँ, या यूँ कहा, या तुम्हारे पाँव तले से। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, आऊज़ु बिवजहिका, मैं तेरे चेहरे की पनाह में आता हूँ। सही बुखारी हदीस नंबर 4628। और अबू शेख असबहानी रहमहुल्लाह ने मुजाहिद रहमहुल्लाह से इस आयत की तफसीर, आप कह दीजिए कि वो अल्लाह इस पर भी कादिर है कि तुम पर कोई अजाब तुम्हारे ऊपर से भेज दे, इसमें नकल किया है कि ये तुम पर चीख और पत्थर और आंधी भेज दे, या तुम्हारे पाँव तले से। उन्होंने कहा कि नीचे से जलजला और ज़मीन में धंसा देना मुराद है। इसमें कोई शक नहीं कि इन दिनों बहुत सारे ममालिक में जो जलजले आ रहे हैं वो इन्हीं निशानियों में से हैं, जिनसे अल्लाह ताला अपने बंदों को तखवीफ़ दिलाता है और याद दहानी करवाता है। ये सब ज़लज़ले और दूसरी तकालीफ़ वो मसाइब हैं जिनका सबब शिरक और बिदत और मासी और गुनाह है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इसका ज़िक्र कुछ यूँ किया है, तुम्हें जो कुछ मसाइब पहुँचते हैं वो तुम्हारे अपने हाथों के करतूत का बदला है, और वो अल्लाह ताला तो बहुत सी बातों से दरगुजर फरमा देता है। सूरत अश-शूरा आयत नंबर 30। और अल्लाह सुब्हानहु व तआला ये भी फरमाता है, तुझे जो भलाई मिलती है वो अल्लाह की तरफ से है, और जो बुराई पहुँचती है वो तेरे अपने नफ्स की तरफ से है। सूरत उन-निसा आयत नंबर 79। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साबिक़ा उम्मतों के मुताल्लिक़ फरमाया, फिर तो हमने हर एक को उसके गुनाह के वबाल में गिरफ्तार कर लिया। उनमें से बाज़ पर हमने पत्थरों की बारिश बरसाई और बाज़ को हमने ज़मीन में धंसा दिया, और उनमें से बाज़ को हमने डुबो दिया। और अल्लाह ताला ऐसा नहीं कि उन पर जुल्म करे, बल्कि यही लोग अपने आप पर जुल्म कर रहे हैं। सूरतुल अनकबूत आयत नंबर 40। तो मुकल्लफ मुसलमान पर यह वाजिब और ज़रूरी है कि वो अल्लाह ताला की तरफ रुजू करे और अपने गुनाहों और मासी से तौबा करे और अपने दीन इस्लाम पर इस्तिक़ामत इख्तियार करे और हर किस्म के गुनाह और शिरक व बिदअत से बचे, ताकि उसे दुनिया व आखिरत में हर किस्म के शर से निजात और आफ़ियत हासिल हो, और अल्लाह ताला इससे हर किस्म के मसाइब व बला दूर करे और हर किस्म की खैर व भलाई अता फ़रमाए। जैसा कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपने इस फरमान में कहा है, और अगर इन बस्तियों के रहने वाले ईमान ले आते और परहेज़गारी इख्तियार करते तो हम उन पर आसमानों और ज़मीन की बरकतें खोल देते, लेकिन उन्होंने तकज़ीब की तो हमने उनके अमाल की वजह से उन्हें पकड़ लिया। सूरतुल आराफ आयत नंबर 96। और एक जगह पर अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अहले किताब के बारे में कुछ इस तरह फरमाया, और अगर ये लोग तौरात व इंजील और उनकी जानिब जो कुछ अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल किया गया है उनके पूरे पाबंद रहते, तो ये लोग अपने ऊपर से और नीचे से रोज़ियाँ पाते और खाते। सूरतुल माइदा आयत नंबर 66।
اور ایک مقام پر اس طرح ارشاد فرمایا، کیا پھر بھی ان بستیوں کے رہنے والے اس بات سے بے فکر ہو گئے ہیں کہ ان پر ہمارا عذاب رات کے وقت آ پڑے اور وہ سو رہے ہوں؟ اور کیا ان بستیوں کے رہنے والے اس بات سے بے فکر ہو گئے ہیں کہ ان پر ہمارا عذاب دن چڑھے آ پڑے اور وہ کھیل کود میں مصروف ہوں؟ کیا وہ اللہ تعالیٰ کی اس پکڑ سے بے فکر ہو گئے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے نقصان اٹھانے والوں کے علاوہ اور کوئی بے فکر نہیں ہوتا۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 97 تا 99۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، بعض اوقات اللہ تعالیٰ زمین کو سانس لینے کی اجازت دیتا ہے تو زمین میں بہت بڑے بڑے زلزلے بپا ہوتے ہیں، تو اس سے اللہ تعالیٰ کے بندوں میں خوف و خشیت الہی اور اس کی طرف رجوع، معاصی و گناہ سے دوری اور اللہ تعالیٰ کی جانب گریہ زاری اور اپنے کیے پر ندامت پیدا ہوتی ہے۔ جیسا کہ جب زلزلہ آیا تو سلف میں سے کسی نے کہا، تمہارا رب تمہاری ڈانٹ ڈپٹ کر رہا ہے، اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے جب مدینہ میں زلزلہ آیا تو لوگوں کو خطبہ دیتے ہوئے انہیں واعظ و نصیحت کی اور کہنے لگے، اگر یہ زلزلہ دوبارہ آیا میں تمہیں یہاں نہیں رہنے دوں گا۔ ابن قیم رحمہ اللہ کی کلام ختم ہوئی۔ اس پر سلف سے بہت ہی زیادہ آثار منقول ہیں۔ تو زلزلہ یا کوئی اور اللہ تعالیٰ کی نشانی مثلا سورج اور چاند گرن اور سخت ترین آندھی اور بگولا وغیرہ ظاہر ہو تو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع اور توبہ میں جلدی کرنی چاہیے، اور اس کی طرف گریہ زاری اور اس سے عافیت کا سوال اور کثرت سے ذکر و اذکار اور استغفار کیا جائے، جس طرح کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول تھا اور انہوں نے سورج گرہن کے موقع پر فرمایا تھا، اگر تم اس طرح کی کوئی چیز دیکھو تو اللہ تعالیٰ کے ذکر اور اس سے دعا اور استغفار میں جلدی کرو۔ یہ حدیث کا ایک حصہ ہے جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح حدیث نمبر 1059 میں، اور امام مسلم رحمہ اللہ نے صحیح مسلم حدیث نمبر 2156 میں روایت کیا ہے۔ اور اسی طرح اس وقت فقراء اور مساکین پر رحم کھانا اور ان پر صدقہ کرنا بھی مستحب ہے، اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، رحم کرنے والوں پر اللہ و رحمان بھی رحم کرتا ہے، زمین پر رہنے والوں پر رحم کرو تو آسمان میں رہنے والا اللہ تم پر رحم کرے گا۔ سنن ابی داؤد حدیث نمبر 4941، سنن ترمذی حدیث نمبر 1924۔ اور ایک روایت میں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، رحم کیا کرو تم پر بھی رحم کیا جائے گا۔ مسند احمد حدیث نمبر 6541۔ اور صحیح بخاری میں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو رحم نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں کیا جاتا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 5997، صحیح مسلم حدیث نمبر 2318۔ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ سے روایت کی گئی ہے کہ وہ زلزلے آنے لگتے تو اپنے گورنروں کو حکم جاری کرتے کہ صدقہ و خیرات کرو۔ ہر برائی اور شر سے عافیت و سلامتی کے اسباب میں ایک سبب یہ بھی ہے کہ ولی الامر اور صاحب اقتدار اور سلطہ بے وقوفوں اور برے لوگوں کو برائی سے روکیں اور انہیں حق پر لائیں اور اپنی رعایا میں شریعت اسلامیہ نافذ کریں اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ترویج دیں، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے بھی اس کی طرف رہنمائی کرتے ہوئے فرمایا ہے، مومن مرد و عورت آپس میں ایک دوسرے کے مددگار اور معاون اور دوست ہیں، وہ بھلائیوں کا حکم دیتے اور برائیوں سے روکتے ہیں، نماز کی پابندی کرتے اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں، یہی لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ بہت جلد رحم فرمائے گا۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ غلبہ اور حکمت والا ہے۔ سورۃ التوبہ آیت نمبر 71۔ اور ایک مقام پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ یوں ارشاد فرمایا، جو اللہ تعالیٰ کی مدد کرے گا اللہ بھی ضرور اس کی مدد کرے گا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ بڑی قوتوں والا بڑے غلبے والا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر ہم زمین میں ان کے پاؤں جما دیں تو یہ پوری پابندی سے نماز پڑھیں اور زکوٰۃ ادا کریں اور اچھے کاموں کا حکم دیں اور برائی سے روکیں۔ تمام کاموں کا انجام اللہ تعالیٰ ہی کے اختیار میں ہے۔ سورۃ الحج آیت نمبر 40 اور 41۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک اور مقام پر اس طرح فرمایا، اور جو شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے چھٹکارے کی شکل نکال دیتا ہے اور اسے ایسی جگہ سے روزی عطا فرماتا ہے جس کا اسے گمان بھی نہیں ہوتا، اور جو شخص اللہ پر توکل کرے اللہ اسے کافی ہو جاتا ہے۔ سورۃ الطلاق آیت نمبر 2 اور 3۔ اس موضوع میں آیات تو بہت زیادہ ہیں، ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، جو بھی اپنے بھائی کی مدد اور تعاون میں لگا رہتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اس کی مدد اور تعاون میں رہتا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2442، صحیح مسلم حدیث نمبر 2699۔ اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ بھی فرمان ہے،
جس نے بھی کسی مومن سے دنیاوی تکلیف کا ازالہ کیا تو اللہ تعالیٰ روز قیامت اس کی تکلیف ختم کر دے گا، اور جس نے کسی تنگ دست پر آسانی کی اللہ تعالیٰ اسے دنیا و آخرت میں آسانی فراہم کرے گا، اور جس نے بھی کسی مسلمان کی ستر پوشی کی اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت میں اس کی ستر پوشی فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی اس وقت تک مدد میں لگا رہتا ہے جب تک وہ اپنے بھائی کی مدد اور تعاون کرتا ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2699۔ اور اس طرح کی احادیث بھی بہت زیادہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ سب مسلمانوں کے حالات کی اصلاح فرمائے اور انہیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور دین اسلام پر استقامت نصیب فرمائے اور ہر قسم کے گناہوں اور معاصی سے توبہ کرنے کی توفیق دے، اور سب مسلمان حکمرانوں کو بھی درست کرے اور ان کے ساتھ حق کی مدد فرمائے اور باطل کو ان کے ساتھ ذلیل و رسوا کرے، اور انہیں اللہ تعالیٰ کے بندوں میں شریعت اسلامیہ نافذ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، انہیں اور سب مسلمانوں کو ہر قسم کی گمراہی اور فتنوں اور شیطان کے وسوسوں سے محفوظ رکھے۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ ہی اس چیز پر قادر ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کیو اے ریکارڈنگز مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 2593۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔